جسم گھیر لیتی ہے پھر بھی زرد تنہائی، تتلیوں میں دن گزرا جگنوں میں رات آئی۔ جسم گھیر لیتی ہے پھر بھی زرد تنہائی، تتلیوں میں دن گزرا جگنوں میں رات آئی۔ دل کے سارے دروازے بند تھے اداسی پر، کل پھر ایک رکاسا کھڑکیوں سے گھسائی۔ دل کے سارے دروازے بند تھے اداسی پر، کل پھر ایک رکاسا کھڑکیوں سے گھسائی۔